बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 5 शेयर करनी है। इतना बड़ा एतराफ़ जुर्म और इतना बड़ा सबूत पहले कभी सामने नहीं आया। ज़रा दिल थाम के वीडियो देखिएगा, सुनिएगा। नादरा ने अपना रद्द अमल दे दिया है। कल परसों से आप देख रहे हैं कि एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है कि नादरा की वैन है जो कि मुबैना तौर पर कराची में अफ़गानियों को कार्ड जारी कर रही है। इस पर अब नादरा का रद्द अमल आ गया है। मौलाना तारिक जमील साहब, जिनके साहबजादे को गोली लगी, उन्होंने ख़ुदकुशी की, हर किसी ने उनके साथ हमदर्दी का इजहार किया। एक जवान साल बच्चे की मौत जिस तरह से भी हुई, मौलाना तारिक जमील साहब आज तनकीद की जद में आ गए हैं। ये क्या चक्कर है? इस्लामाबाद से एक बड़ी गिरफ्तारी हो चुकी है, इस पर बात करनी है। और ऑपरेशन मीडिया क्लीन अप ये भी शुरू हो चुका है, इस पर भी बात करनी है। सबसे पहले आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जो घंटी का निशान बना है उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो खुद ब खुद आप तक पहुंचती रहे। व्हील चेयर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। पानी के प्रोजेक्ट्स भी चल रहे हैं। प्यासी इंसानियत की प्यास बुझाइए। और 10 तारीख़ तक, इस 10 तारीख़ तक, इससे आनवर्ड फिर हम दूसरी खेप के लिए कोशिशें जारी करेंगे। पहली खेप मैक्सिमम इस 10 तारीख़ तक हम ये सारा सिलसिला वाइंड अप करेंगे। तो जिसने भी गज़ा के मज़लूमीन के लिए इमदाद देनी है वो 10 तारीख़ तक, याद रखिएगा, 10 नवंबर तक। इतना बड़ा, मैं सबसे पहले इतराफ़ जुर्म पे आऊँगा। एक से एक ख़बर बढ़ के है, लेकिन सबसे पहले मैं उस इतराफ़ जुर्म पर आऊँगा। लेकिन मैं हैरान हूँ कि लोग या तो किसी के मरने के बाद फिर सच बोलते हैं, अपनी रिटायरमेंट के बाद सच बोलते हैं, मफादात के लिए सच बोलते हैं, सच और झूठ भी मफादात के लिए बोलते हैं। और या फिर अब ये देखें, ये एजाज़ुल हक साहब, ज़ियाउल हक के, जनरल ज़ियाउल हक के साहबजादे हैं, और कौन नहीं इनको जानता। 2 दिन पहले यानी परसों इन्होंने नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम में ये क्या कहा है, ये ज़रा आप इंतहाई गौर से सुनिएगा, फिर आप देखिएगा। और क्योंकि वीडियोस, ये बाकी सारी ख़बरें बहुत ही अहम हैं, ये पहले आप सुन लें। ये ख़ुद ख़बर भी है, ये तबसरा भी है, आप ख़ुद जान जाएंगे। ये लीजिए। तो हमने उस वक्त, उस रात भी नेगोशिएट किया। 2 शख्सियात हैं जिनका मैं नाम नहीं लूँगा, जिनका बैकग्राउंड रिटायर्ड थे। उनसे मेरी बात हुई अगले दिन जब इन्होंने जाना था। मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा आप लोगों का क्या प्लान है, क्या करना क्या चाह रहे हैं आप? उन्होंने कहा जी ये यहाँ से मार्च करेंगे और आगे से जो है वो पहले वो जो है आंसू गैस चलेगी और हम वहाँ चलते जाएंगे जहाँ पर वो लगे हुए थे कंटेनर, हम उनको क्रॉस करेंगे। आगे से फिर वो बुलेट जो है वो क्या रबर बुलेट चलेंगी और उसके बाद 1-2 लाशें जो है वो गिर जाएंगी और फिर हम कामयाब हो जाएंगे। तो मैंने उनसे कहा, कि अगर वो, ये कौन कह रहा था आंसू, ये कौन कह रहा था? वो शख्सियात थी, 2 शख्सियात थी, मैं नाम नहीं लूंगा, माइंड ना करें आप, जो कि ताहिरुल कादरी के और इमरान खान, दोनों रिटायर्ड लोग हैं। रिटायर्ड लोग हैं। हाँ, अब वो ब्यूरोक्रेट्स भी हो सकते हैं। आप रिटायर्ड हैं, लेकिन आप कह रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि प्रोटेस्टर आगे आएंगे, रबर की गोलियां चलेंगी और उसमें 1-2 लाशें गिरेंगी और हम कामयाब हो जाएंगे। ये वो रिटायर्ड लोग कह रहे हैं। कहीं गोली चलाने का नहीं था उसके अंदर, ना कोई मसला की बात थी। फिर रात को 2:30 बजे मैं गया हूँ उधर, अपने साथी एमकेएम वाले को मिला। जरा दोहरा दें ये बात, वो रिटायर्ड लोग आपको क्या कह रहे थे, दोबारा दोहरा दें। वो कह रहे थे कि जी अब वापस हम लाहौर जा रहे हैं, मामला सारा तय हो गया है, इंशाल्लाह हुकूमत कल चली जाएगी। मैंने कहा कैसे जाएगी? उन्होंने कहा कि ये सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स होंगे। तो मैंने जवाब में उनको कहा कि अगर ये सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स ना हुए, सीक्वेंस ऑफ इवेंट उन्होंने क्या बताया? सीक्वेंस ऑफ इवेंट क्या बताया उन्होंने? उन्होंने कहा कि ये लोग यहाँ से मार्च करेंगे, आगे से आंसू गैस चलेगी, आंसू गैस के बाद रबर की बुलेट चलेंगी और उसके बाद अगर क्लैश हो गया तो कोई 1-2 लाशें जो है वो हो सकता है कि वो गिर जाए और उसके बाद हमारी कामयाबी हो जाएगी। मैंने उनको कहा कि अगर आंसू गैस ना चली, अगर रबर की बुलेट्स ना चली, अगर उनको रास्ता दे दिया गया, फिर आप क्या करेंगे? तो वो मतलब एक किस्म का शश रह गया कि भाई ये क्या क्या कह दिया उन्होंने। तो मैंने कहा इंशाल्लाह यही होगा, ना आंसू गैस चलेगी ना रबर की बुलेट चलेगी। रात को 2:30 बजे हमने दोबारा मीटिंग की, साथ रफीक साहब को जगाया, एहसन इकबाल साहब से रब्ता करने की कोशिश की। सुबह प्राइम मिनिस्टर साहब को पैगाम दिया कि वहाँ पर कोई जो है वो माजराई नहीं होनी चाहिए और फिर ये फैसला हुआ कि उनको ये पैसे दे दिया जाए और ये डी चौक में
चले गए वहां से। अब आपने सुन लिया, ये 2014 के धरने से मुतल्लिक कह रहे थे। पाकिस्तान के साथ ये जुल्म और ये मजाक होता रहा है। किन दो रिटायर्ड लोगों की बात? ज़ाहिर है वो जनरल ज़हीरुल इस्लाम की बात कर रहे हैं, ज़ाहिर है वो जनरल पाशा की बात कर रहे हैं। अपने मरहूमीन के इसाले सवाब की खातिर रब अकबर की रज़ा के लिए पानी की बूंद बूंद को तरसती हुई खल्क़ खुदा को पानी की फरहमी के लिए ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन का साथ दें। बहुत दूर आने पानी बसा मुड़ी पानी है काया सारे नलका बहुत पड़े असद पानी कितने मर जान सारे बच्चे पानी को मर जान चोकर सारे मर जान असद बहुत तंग है असद बहुत दूर पानी भराना है की बात कर रहे हैं, इन्हीं की बातें कर रहे हैं ना। और कौन से रिटायर्ड को? वापडा वाले रिटायर्ड की बात कर रहे हैं। कौन से वालों की बात कर रहे हैं? इन्हीं की बात कर रहे हैं जो वज़ीर आज़म के चोरी छुपे फ़ोन टेप करते थे, जो इस तरीके से जो उनके अपने फ़ोन टेप होते थे। तो अब आप अंदाज़ा कीजिए, ये पाकिस्तान के साथ मजाक होता रहा है। मजाक करते कौन रहे हैं? ख़ुद जो बहुत बड़े फ़न खान बनते हैं, वो ख़ुद अपने, उन्होंने पीटीआई का प्रोग्राम किया तो वो ख़ुद कह रहे थे कि हमने सोचा कि एक तीसरी फोर्स को, यानी पीटीआई को, इमरान खान को अब हम अलाउ करें। भाई आप होते कौन है अलाउ करने वाले? मैं हैरान हूँ पाकिस्तान के साथ। ये कभी कभी तो यकीन करें इतनी मायूसी होती है ना कि इंसान कहता है इस मुल्क का कुछ भी नहीं हो सकता, लेकिन फिर मायूसी गुनाह है। हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला खैर करे। ये इजाज़ुल हक साहब जो उस वक़्त हुकूमत के साथ थे, इन्होंने उस वक़्त सच नहीं बोला। इनको चाहिए था कि जैसे एक इस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते कि यार इस तरीके से मुझे कहा गया कि ये प्लान है और ये आगे इस तरह से आएंगे और ये सूरत हाल है और ये इनका पूरा प्रोग्राम है। मैं हैरान हूँ वैसे, यकीन करें कि इस मुल्क के साथ क्या क्या होता रहा है और मुहाफ़िज़ी करते रहे हैं। यकीन करें अब अल्लाह ताला हाफिज़ साहब को पूरी जुर्रत और हिम्मत दे कि ऐसे अनासर का हमेशा हमेशा के लिए कला कमा करें। और अल्लाह ताला, मैं समझता हूँ कि काजी फ़ायज़ ईसा साहब को भी जुर्रत दे, हिम्मत दे, और वो अभी तक वही जुर्रत और हिम्मत से कि वो भी अपने इदारे में मंजी तले डांग फेरें और ऐसे अनासर का जो साज़िशी अनासर हैं जिन्होंने पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाया, वो इस तरीके से उनका कला कमा वहाँ करें। ये दो लोग कर सकते हैं, बाकी मैं और आप तो दुआ ही कर सकते हैं। दवा ये इस तरह के लोग कर सकते हैं जिनके पास कोई अख्तियारात होते हैं। ये वीडियो आप देख रहे हैं, ये नादरा की वैन की वीडियो है, कल परसों से वायरल है। कहा गया जनाब कि ये नादरा की कोई वैन है जो कि कराची के किसी इलाके, अच्छा नज़र आ रहा है जैसे गोदाम है, कोई गोदाम टाइप है जगह, उसमें ये खड़ी है और ये इस तरीके से कार्ड जारी कर रही है। और कहा ये गया बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफार्म्स पे कि जी देखें ये एक वैन है, मुल्क से अफ़गानियों को, गैर मुल्कियों को निकाला जा रहा है, दूसरी तरफ ये गैर मुल्कियों को जारी कर रहे हैं शनाख्ती कार्ड। तो अब नादरा की अपनी वजाहत आ गई है। नादरा की वजाहत में वो क्या कहते हैं जनाब? नादरा ने कहा है कि सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली नादरा मोबाइल रजिस्ट्रेशन वैन की एक वीडियो पर जो तबसरे किए जा रहे हैं वो यकसर गलत और हक़ाइक़ के बरक्स हैं और इंतहाई गैर ज़िम्मेदाराना तर्ज़ अमल की मिसाल हैं। नादरा एक ज़िम्मेदार इदारे की हैसियत से असल हक़ाइक़ को मंज़र आम पर लाना और आवाम को दुरुस्त मालूमात फ़राहम करना अपना फ़र्ज़ समझता है, जिसके पेश नज़र दर्ज झेल हक़ाइक़ शहरियों की खिदमत में पेश किए जा रहे हैं। क्या वजाहत दी उन्होंने? नादरा मोबाइल रजिस्ट्रेशन वैन दूर दराज इलाकों की समाजी और सियासी शख्सियात की दरख्वास्त पर और शहरियों की सहूलत के पेश नज़र मुख्तलिफ़ इलाकों में जाकर रजिस्ट्रेशन करती है और शनाख्ती कार्ड बनाती है। ये वीडियो 4 माह पुरानी है, जिसमें मोरखा 20 जुलाई 2023 को मकामी लोगों की दरख्वास्त पर कराची के इलाके बल्दिया टाउन में वाक़े इत्तेहाद टाउन के खैबर चौक के नज़दीक एक इमारत में खड़ी नादरा मोबाइल रजिस्ट्रेशन वैन को दिखाया गया है। हकीकत में ये दिन का वक्त है और ख़राब मौसम के पेश नज़र इस गाड़ी को नज़दीकी इमारत में पार्क किया गया। इस मौका पर 6 अफराद के शनाख्ती कार्ड की तजदीद की कार्रवाई मुकम्मल की गई, जिसमें मर्द और ख़वातीन दोनों शामिल थे। इस दौरान गश्त पर मौजूद पुलिस अमला वहाँ पहुँच गया
اور انہوں نے نادرا عملے سے گاڑی کی موجودگی کا سبب دریافت کیا۔ نادرا عملے کی تسلی بخش جواب کے بعد پولیس اہلکار وہاں سے چلے گئے۔ نادرا کی موبائل رجسٹریشن وین میں جی پی ایس ٹریکنگ سسٹم موجود ہوتے ہیں جن کے ذریعے ان کی لوکیشن سے متعلق تمام معلومات مل جاتی ہیں۔ نادرا ایک قومی ادارے کی حیثیت سے غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کا انخلاء یقینی بنانے کے لیے دیگر حکومتی اداروں کے ساتھ مل کر اپنے قومی فرائض بھرپور طریقے سے ادا کر رہا ہے، تاہم بعض شر پسند عناصر حکومت کی طرف سے چلائی جانے والی مہم کے خلاف پروپیگنڈا سرگرمیوں میں مصروف ہیں جو پاکستان کے قومی مفاد کے خلاف ہے۔ نادرا نے پہلے بھاڑ کیے ہیں بھائی، افغانیوں کو شناختی کارڈ جاری کیے ہیں، نو ڈاؤٹ، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اب ان کی وضاحت آ گئی ہے، لیکن پھر بھی اس کی تحقیق ہونی چاہیے، اس کی جڑ تک پہنچنا چاہیے کہ کیا واقعی ایسا ہی ہے یا کہ ایک مشکوک سرگرمی تھی غیر ملکیوں کے لیے نہ صحیح کسی اور حوالے سے، تو اس کی پوری تحقیق ہونی چاہیے۔ اب یہ نادرا کی وضاحت بھی میں نے آپ کو پڑھ کے سنا دی ہے۔ مولانا طارق جمیل صاحب کی خبر پر آنے سے پہلے میں اس پہ کہ اسلام آباد سے ایک بڑی گرفتاری ہو چکی ہے، اسد قیصر صاحب گرفتار ہو چکے ہیں، سابق اسپیکر قومی اسمبلی اور رہنما تحریک انصاف، سینئر رہنما اسد قیصر صاحب گرفتار۔ یہ گرفتار کیوں ہوئے؟ اسلام آباد سے گرفتار ہو چکے ہیں، بنی گالہ سے گرفتار ہوئے ہیں۔ اسد قیصر صاحب کی چند روز پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات ہوئی۔ اسد قیصر صاحب آپ کو ایک پریس کانفرنس میں نظر آئے تھے، لیکن چپ چپ بیٹھے تھے، وہ پریس کانفرنس جو پرویز خٹک صاحب کر رہے تھے۔ اس سے پہلے بہت سی اس طرح کی خبریں آئیں سوشل میڈیا پر بھی، اور اس طریقے سے کہ جی ذرائع نے بھی بتایا کہ جی اسد قیصر صاحب اور پرویز خٹک صاحب کو کوئی غائب کر دیا گیا تھا ایک آدھ دن کے لیے، اور وہ اسلام آباد میں کہیں مخصوص جگہ سے برآمد ہوئے تھے پھر، اور اس کے بعد پھر جناب وہ انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی۔ پرویز خٹک نے پی ٹی آئی چھوڑ دی تھی، عہدہ بھی چھوڑ دیا تھا۔ اسد قیصر صاحب ان کے ساتھ تو بیٹھے، لیکن اس کے بعد انہوں نے کوئی خاص پی ٹی آئی چھوڑنے کا یا اس طرح کا کوئی اعلان نہیں کیا تھا۔ تو اب بہت سارے پکے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ بھئی بات یہ ہے کہ اس وقت جب اسد قیصر صاحب بھی پرویز خٹک صاحب کے ساتھ تھے تو کچھ انہوں نے وقت مانگا تھا، اور پھر اس کے بعد انہوں نے کچھ وعدہ خلافیاں شروع کر دی تھی۔ سمجھ آ گئی نا؟ تو پھر یہ ہوتا ہے کہ جب آپ ہماری بیلی ہمیں کو میاؤں کا مزداق بنتے ہیں تو پھر آپ کو بھگتنا بھی پڑتا ہے۔ خیر، اب میڈیا آپریشن میڈیا کلین اپ بھی شروع ہو گیا ہے۔ ایئر وائی سے چودھری غلام حسین کو فارغ کر دیا گیا ہے، ان کے ایگزیکٹو پروڈیوسر عدیل راجہ کو بھی فارغ کر دیا ہے، اور کچھ اور لوگوں کو بھی فارغ کر دیا گیا ہے۔ پہلے کچھ اور لوگ فارغ ہو رہے تھے 2018 میں، اب کچھ اور لوگ فارغ ہو رہے ہیں، آپ کو اچھی طرح سے معلوم ہے، اور بہت کچھ، اور ساتھ ہی کچھ لوگوں کو وارننگ بھی دی گئی ہے۔ کچھ ذرائع بتا رہے ہیں، کچھ لوگ بتا رہے ہیں، میں یوں کہہ لوں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایئر وائی پر کاشف عباسی کو بھی وارننگ دی گئی ہے، جیو پر حامد میر کو بھی وارننگ دی گئی ہے۔ اب اس میں کتنی صداقت ہے لوگ بتا رہے ہیں، یعنی وارننگ اس طرح سے دیتے ہیں کہ جی بندے دے پتر بنو، نہیں تو پھر آپ کو پتہ ہے۔ اور باقی بہت سارے لوگ جو ملینز میں تنخواہیں لے رہے ہوتے ہیں، ان کو کچھ بھی نہ کہا جائے اور صحیح ملین والی تنخواہ بند ہو جائے تو یہ مسئلہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا نا؟ یہ ان کے لیے پھر یہ بہت بڑی خبر ہوتی ہے اور بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ مولانا طارق جمیل صاحب جو چند روز پہلے ان کے صاحبزادے کا انتقال ہوا، ان کو گولی لگی، انہوں نے خودکشی کی، اور جناب ہر کسی نے ہمدردی کی کہ بھائی جس طریقے سے بھی ہے، چونکہ ایک یہ بات تو ہے نا کہ ان کے جمع سال بچے کا ایک انتقال ہو گیا، اور بوڑھے باپ کے لیے بہت بڑی یہ صدمہ ہوتا ہے اس سے۔ لیکن مولانا صاحب نے نا آج ایک پھر بھانڈ مارا ہے، جس کی وجہ سے پھر وہ تنقید کی زد میں ہیں، شدید تنقید ہو رہی ہے۔ یہ تنقید صرف سوشل میڈیا پر عام سوشل میڈیا ممبرز یا عام سوشل میڈیا استعمال کرنے والے یا کسی سیاسی جماعت کے کوئی کارکن وہ نہیں کر رہے، بلکہ خود علماء کر رہے ہیں۔ بہت سارے آپ نے دیکھا ہوگا، بہت سارے علماء خود کسی کچھ کا تعلق تبلیغ دین سے بھی ہے، کچھ کا اہل حدیث سے ہے، کچھ کا مختلف علماء ہیں جو مولانا صاحب کی اس کلپ پر بہت زیادہ تنقید کر رہے ہیں، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پہلے آپ کلپ سن لیجئے، پھر اس کے بعد اس پہ بات بھی کرتے ہیں۔ یہ لیجئے۔ مولوی صاحب پٹھان ہیں، اتنے کدی آئے بھی نہیں۔ ایک ادواری میری ملاقات انہوں نے کدائیں کی تھی، انہوں نے میسیج آیا کہ مولانا صاحب
میری عادت ہے میں روزانہ 1,00,000 دفعہ درود شریف پڑھنا تو مینوں بہت زیادہ اللہ دے نبی دا دیدار ہوندا تے میں انہوں نہیں پتا میرے پتر دا نام عاصم جمیل انہوں نہیں پتا میرا کی خاندانی بیک گراؤنڈ ہے غریب جی مولوی صاحب پشاور چلان کہ مولانا صاحب میں خواب ویکھیا اللہ دے نبی دے نال عاصم جمیل کھلوتا ہے چاہتا میرے بابا نو دستے پاگل دی خدمت دی وجہ تو اللہ میں نو معاف کر میرے سارے گناہ معاف کر میں نو اپنا اس دیدار کروا دیتے پاگل دی وجہ میں نو اپنا یہ مولانا صاحب پہ بڑی تنقید ہو رہی ہے۔ مولانا صاحب فرما رہے ہیں کہ پشاور کے ایک مولانا صاحب ہیں، بڑے غریب ہیں، وہ روزانہ 1,00,000 مرتبہ درود پڑھتے ہیں۔ اب لوگوں نے کیلکولیشن شروع کر دی کہ جی مولانا صاحب ایک دن میں یعنی 24 گھنٹے میں 86,400 سیکنڈ ہیں، اگر ایک سیکنڈ میں ایک دفعہ بھی درود پڑھے، ایک سیکنڈ میں ویسے ایک دفعہ درود نہیں پڑھا جا سکتا، اسی وجہ سے بہت سارے علماء بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر درود جو مختصر ترین درود بھی ہے اگر وہ بھی پڑھیں تو ایک سیکنڈ میں نہیں پڑھا جا سکتا۔ یہ کوئی آرٹیفیشل انٹیلیجنس پہ پڑھا جائے اس سپیڈ سے تو ایک اور بات ہے، لیکن عام طور پہ اگر ایک سیکنڈ میں بھی ایک دفعہ پڑھیں پھر بھی 86,400 مرتبہ، لیکن اس کے لیے آپ کو کھانا بھی نہیں کھانا ہوگا، اس کے لیے آپ کو واش روم بھی نہیں جانا ہوگا، اس کے لیے آپ کو نماز بھی نہیں پڑھنی ہوگی، اس کے لیے آپ کو اور ضروریات زندگی، باہر مہمانوں سے ملنا، گھر والوں کے کام کچھ بھی نہیں کرنا ہوگا، تب بھی آپ اگر ایک سیکنڈ میں ایک مرتبہ پڑھیں تو 86,400، یہ بالکل ناممکنات والی بات ہے۔ تو خود مولانا صاحب کو بھی اس کا اندازہ ہو جانا چاہیے تھا۔ دوسرا مولانا صاحب پہ تنقید ہو رہی ہے کہ آپ ہمیں بتاتے تھے کہ خودکشی تو حرام ہے، اس کا تو جنازہ نہیں ہوتا۔ بہت سارے لوگ اس طرح کی مطلب سوشل میڈیا پر، اور اب آپ خود جو ہے نا ایک شہ دے رہے ہیں خودکشی کرو گے تو پھر آپ کو رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت اور ان کے آپ جنت میں ہم نوا ہوں گے، تو بھائی یہ جو ہے نا یا ہمسائے ہوں گے یا ان کے سائے تلے ہوں گے، تو اس طریقے کے آپ اگر بالفرض کسی کو شہ دے رہے ہیں تو یہ بہت ہی غلط کر رہے ہیں۔ اور مولانا صاحب پر صرف عام سوشل میڈیا والوں کی نہیں بلکہ علماء کی بھی تنقید ہو رہی ہے۔ بھائی بات یہ ہے کہ جو کچھ بھی ہوا احسان ہو گیا، ہر کسی نے آپ سے ہمدردی کا اظہار کیا کہ ایک بڑا افسوسناک واقعہ ہوا، تو اب اس کو ایک بنیاد بنا کے یا بیٹے کی میت بیچنے کے مترادف یا اس طریقے سے اور وہ مبینہ طور پر جھوٹ بولنا، یہ بہت ہی افسوسناک اور بہت ہی بس چپ کر جائیں، اس پر چپ سادھ لینا میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی بہتر تھا۔ تو یہ ایک صورتحال ہے جو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ بھائی جو ہے نا اس طرح کا وہ کیوں کرتے ہیں بار بار، اور اس طریقے کا ایک ایسی چیز آج کل سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، اتنی سی بات ہوتی ہے۔ میں وہ دیکھ رہا تھا، وہ ایک مولانا صاحب ہیں، اہل حدیث سے ان کا تعلق ہے، انہوں نے ان کی خودکشی کو ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کی۔ آپ یقین کیجئے ان کا ٹویٹ موجود ہے، آپ دیکھ لیں تو وہ نیچے لوگ پڑ گئے ان پہ، اور اس طریقے سے کہ آخر پہ ان کو معذرت کر کے جان چھڑا کے نکلنا پڑا۔ بھائی سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، یہاں پہ عقل کل نہیں ہے کوئی، یہاں پہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بھائی ظفر نقوی کو کون کون دیکھ رہا ہوتا ہے، وہ کوئی انجینئر ہوتا ہے، کوئی ڈاکٹر ہوتا ہے، کوئی وکیل ہوتا ہے، کوئی جج ہوتا ہے، کوئی جرنیل ہوتا ہے، کوئی اپنے اپنے شعبے کے ماہر ہوتے ہیں، پروفیسرز ہوتے ہیں، ان کا اتنا واسٹ نالج ہوتا ہے۔ آپ پٹھی ماریں گے، آپ اس طرح سے عقل کل کوئی بھی نہیں ہوتا، لیکن آپ اس طرح کی شرلیاں چھوڑیں گے اور اس طریقے سے، تو آج کل یہ پہلے سے ہی سوچ کے بولنا چاہیے، چاہے وہ کوئی ویلاگ کر رہا ہے، چاہے کوئی ٹویٹ کر رہا ہے، کوئی ویڈیو کر رہا ہے، کوئی مین سٹریم میڈیا پر ہے، کوئی سوشل میڈیا پر ہے، کہ بھائی آپ عقل کل نہیں ہیں۔ یہ ایک اور بات ہے کہ آپ کو ایک پلیٹ فارم میسر آ گیا ہے اور وہ آپ سے کوئی بہت بڑا پڑھا لکھا آدمی ہے اور سنجیدہ ہے، سیریس ہے اور بہت زیادہ اس کو علم بھی ہے اپنے مختلف شعبہ زندگی۔ اب ہمیں مختلف شعبہ زندگی کے لوگ سن رہے ہوتے ہیں، ایک بندہ جو باٹنی میں پی ایچ ڈی ہے، ایک بندہ جو فزکس میں پی ایچ ڈی ہے،
ایک بندہ جو اردو میں ٹھیک ہے ہمارا ایک ادب کے ساتھ شغف ہے، ایک ہم اشعار بھی میں پڑھتا ہوں اور مجھے بہت سارے شعراء کے اشعار یاد بھی ہیں اور یہ ساری کوئی چیزیں، اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ جو اردو کا پروفیسر ہوگا جو پی ایچ ڈی کیا ہوگا تو اس سے میں زیادہ کو پڑھا لکھا آ گیا ہوں. بس البتہ یہ اس کے پاس پلیٹ فارم نہیں ہے، میرے پاس پلیٹ فارم ہے، مجھے ہزاروں لاکھوں لوگ سنتے ہیں، تو اس کا میں غلط طریقے سے اس کو ایکسپلائٹ کروں اور اس کا غلط فائدہ لوں تو یہ وہ نہیں ہے. یہ اس کم از کم آج کل سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، آج کل بہت سوچ کے بولنا چاہیے، تول کے بولنا چاہیے. ہاں انسان خطا کا پتلا ہے، اس سے غلط چیز چلی جاتی ہے، بہت دفعہ ہمیں کچھ معلومات نہیں ہوتی، کچھ بعض اوقات غلط ٹنگ سلپ ہو جاتی ہے، اس لیے دوسرے دن آپ اس پہ سوری کر لیں، ڈگنیٹی یہی ہے انسان کی. لیکن یہ آپ یہ کہنا کہ جی میں اگر یہ بات کروں گا تو پتہ نہیں اس طریقے کے کہ لوگ من و ان تسلیم کر لیں گے آنکھیں بند کر کے، یہ وہ زمانہ نہیں ہے. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ کا بہت بہت شکریہ.